अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको लैला मजनू की पूरी जिंदगी की कहानी और उनकी जिंदगी में जो जो वाकयात हुए हैं उन सब को आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। आज की इस वीडियो में हम गुफ्तगू करेंगे लैला मजनू का बचपन, उनकी जवानी और उनका आखिरी पड़ाव। और आज के इस वीडियो में ये भी मैं आपको बताऊंगा कि मजनू का असल नाम क्या था और इसको लैला से कैसी मोहब्बत हो गई, फिर इसकी मोहब्बत के अंदर कैसी बढ़ोतरी और इजाफा हुआ और इसका अंजाम क्या हुआ मोहब्बत का। सारी चीजें आज के इस वीडियो में इंशाअल्लाह हम बताएंगे, क्योंकि मैंने आपको कल 2 दिन पीछे मैंने आपको बताया था कि मैं लैला मजनू पर पूरी वीडियो बनाऊंगा। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, ये मजनू जो था उसका असल नाम था कैस। कैस कहते हैं दाना और अक्लमंद को। और लैला जो थी, लैला का पूरा नाम है लैला बिनते मेहदी इब्ने साद। लैला जो है, इसको लैला इस वजह से कहा जाता है क्योंकि इतनी काली और कलोटी थी जैसा रात का अंधेरा होता है। रात के अंधेरे की तरह काली होने की वजह से लैला के बाप ने उसका नाम लैला रखा था। तो दोस्तों, इनका जो इश्क है और इनके जो इश्क की दास्तान है, ये हर इंसान के दिल को गर्मा डालने वाली है, गर्म करने वाली है। क्योंकि लैला मजनू पर आज तक बहुत सारी किताबें लिखी गई, वीडियोस बनाए गए, क्योंकि उनकी मोहब्बत थी ही ऐसी। मजाजी मोहब्बत थी और कोई हकीकी मोहब्बत तो थी नहीं, लेकिन उन्होंने एक मिसाल कायम करके चले गए कि मोहब्बत कैसी की जाती है और हमें मोहब्बत अल्लाह से कैसी करनी चाहिए। क्योंकि मजनू जो था और लैला जो थी, ये दोनों खुदा के मखलूक थे। मखलूक होकर दोनों एक दूसरे पर ऐसी मोहब्बत करते थे। हम तो अल्लाह के बंदे हैं, हमें अल्लाह से कितनी मोहब्बत करनी चाहिए। तो चलिए दोस्तों, आज के इस टॉपिक की तरफ आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, इन दोनों की मोहब्बत जो शुरू हो गई थी, वो ये दोनों बकरियां चराने के लिए जाते थे। कुछ किताबों में लिखा है कि दोनों मकतब में जाते थे। खैर, बकरियां चराते जाते जाते आपस में बातें होने लगी। बचपन का दौर था, बातों बातों में इन दोनों को एक दूसरे से मोहब्बत होने लगी, एक दूसरे की बातें अच्छी लगने लगी। और मकतब के ताल्लुक से भी आता है कि दोनों मकतब में एक जगह पढ़ने के लिए जाया करते थे। मजनू को जब उसका उस्ताद मारता तो लैला को तकलीफ होती, लैला को मारता तो मजनू को तकलीफ होती। ये दोनों एक दूसरे से इतनी मोहब्बत करते थे कि मजनू का जो उस्ताद था, उस्ताद जब उसको सबक दिया करते थे कि इतना सबक याद करके लिख करके लेकर आओ, तो मजनू जो ये दीवाना होता था, ये लैला ही का नाम लिख कर आता था। यानी उसको जो सबक लिखने के लिए दिया जाता था वो लैला का नाम ही लिख कर आता था, सबक नहीं लिखता था। कितने मरतबा उस्ताद ने उसको डांटा डपेटा, लेकिन वो बाज नहीं आया। आखिरकार इन दोनों के बाप ने इनको स्कूल और मदरसे से निकाल दिया। दोस्तों, जब ये दोनों बचपना बढ़ता गया और ये लोग जवानी के दौर में पहुंचे। जब जवान हो गए, जवान होने के बाद इनकी मोहब्बत बहुत ही ज्यादा बुलंदी पर थी और बस्ती के अंदर इनके मोहब्बत के चर्चे होने लगे, शोर होने लगा और लोग आकर लैला मजनू के बाप के पास उनकी शिकायतें करने लगी। तो उनको मदरसे से निकाला गया, मकतब से निकाला गया और दोनों को अलग कर दिया गया। दोनों के रास्ते अलग हो गए। लेकिन अलग होने के बावजूद अभी भी मजनू के दिल से उसकी मोहब्बत नहीं निकली थी। कैसी मोहब्बत निकलती, क्योंकि वो हर वक्त उसी के बारे में सोचा करता था। घर पे आता, मकतब से आने के बाद खाने का होश नहीं होता था, पीने का होश नहीं होता था। माँ बाप कहते बेटा क्यों परेशान है, क्या हुआ है, उस्ताद ने मारा है, तो कोई जवाब नहीं देता। उसी की सोच, उसी की फिक्र में मजनू के रात दिन गुजर रहे थे। जब ज्यादा मोहब्बत परवान चढ़ने लगी और लोग आकर मजनू के बाप को कहने लगे कि आपका बेटा पागल दीवाना हो गया है, तो उसके बाप ने, मजनू के बाप ने मजनू को घर से निकाला। घर से निकालने के बाद मजनू का हाल ये हुआ कि वो खाना तक भूल गया, कपड़े फाड़ने लगा। उसको इतना भी होश नहीं था कि वो अपनी जिंदगी कैसे गुजार रहा है। वो बहुत बुरी हालत में फंस गया। क्योंकि दोस्तों, ये मोहब्बत होती ही ऐसी चीज है। मोहब्बत के अंदर लोग हर चीज को भूल जाते हैं, यहाँ तक कि अपनी जात को भी भूल जाते हैं। वही हाल मजनू का हुआ, क्योंकि वो वाकई दिल से मोहब्बत कर रहा था उसको। हालांकि मोहब्बत जिससे कर रहा था वो इतनी काली कलोटी थी, कोई ना इतना ज्यादा उसका हुस्न था, ना इतनी खूबसूरत थी, कुछ भी नहीं, लेकिन दिल उसकी तरफ खींचा जा रहा था। बहरहाल आखिरकार उसके बस्ते वालों ने आकर मजनू के बाप को एक मशवरा दिया कि कहा कि ऐसा करो कि तुम्हारी बातों से नहीं मान रहा, उसको हरम शरीफ लेकर जाओ, काबा शरीफ लेकर जाओ, वहां जाकर उसको दुआएं करवाओ अल्लाह से। हो सकता है वहां जाने के बाद वो इस मोहब्बत से तौबा करे।
تو مجنو کے باپ کو ان لوگوں کی بات سمجھ میں آ گئی، تو مجنو کو لے کر اس کا باپ حرم شریف چلا گیا۔ حرم شریف جانے کے بعد مجنو کے باپ نے کہا بیٹا اب یہاں تو دعا کر اللہ سے کہ لیلا کی محبت میرے دل سے نکال دے، یہ دعا کرنے کے لیے کہا۔ تو مجنو چونکہ شاعر تھا، وہ قیس جو تھا وہ شاعر تھا، بہت سارے اشعار اس نے کہے ہیں، تو وہ غلاف کعبہ پکڑ کر اس نے شعر کہے۔ وہ شعر اتنے عجیب اور غریب ہے، سن کر حیران ہو جاؤں گے۔ اس نے کہا الہی توبت من کل المعاصی ولکن حب لیلا لا اتوب، اے اللہ میں دنیا کے ہر گناہ سے توبہ کرتا ہوں لیکن لیلا کی محبت میرے دل سے کبھی نہ نکال۔ یہ جب سنا اس کے باپ نے تو حیران رہ گیا، پریشان رہ گیا، اور مجنو کے چہرے کو دیکھنے لگا اور وہ حیرانی میں تھا۔ اتنے میں پھر مجنو نے غلاف کعبہ پکڑا اور دعا کی الہی لا تسلبنی حبہا ابدا دائما ویرحم اللہ عبدا قال آمینہ، اے اللہ اس لیلا کی محبت کبھی میرے دل سے نہ نکال، اور جو بھی میری اس دعا پر آمین کہے تو اس کو بھی معاف فرما۔ یعنی مجنو کا باپ جو اس کی دعا پہ آمین کہہ رہا تھا تو اے اللہ اس کو بھی معاف فرما۔ تو یہاں پر ایک مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ کی بات میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں۔ مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں دوستو مولا کی محبت کیا لیلا کی محبت سے گئی گزری ہے؟ مجنو لیلا کی محبت میں اتنا دیوانہ اور اتنا عاشق ہو گیا۔ ہم اس مالک کے بندے ہیں، ہمیں اس سے کتنی محبت کرنی چاہیے تھی، اللہ سے ہمیں کتنی محبت ہونی چاہیے تھی، اور ہم اللہ سے کتنے دور ہیں۔ اس لیے مولانا روم رحمۃ اللہ نے کہا کہ مجنو لیلا کی محبت کیا مولا کی محبت سے گئی گزری ہے؟ خیر ان کی محبت بڑھتی گئی، یہ کسی چیز سے باز نہیں آیا، یہاں تک کہ مینا کے اندر ایک شخص نے لیلا لیلا کے کر پکارا تو یہ مجنو بے ہوش ہو گیا لیلا کا نام سن کر، اتنی زبردست محبت اس کے دل کے اندر بیٹھ چکی تھی۔ ایک مرتبہ حضرت حسن رحمت اللہ علیہ نے جب حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ سے انہوں نے صلح کر لی اور حکومت کے معاملے میں وہ دستبردار ہوئے، تو دستبردار ہونے کے بعد انہوں نے کہا، بہت خوش تھے وہ، انہوں نے کہا کہ حکومت میں نے اسی کو دی تھی جو اس کو سنبھالنے کے لائق تھا، جس کے اندر وہ صلاحیت تھی، میں نے ساری سلطنت حکومت اسی کو دے دی۔ جب انہوں نے ان سے حکومت کے معاملے میں مساہلت کر دی اور جو ہے صلح کر لی، تو ایک مرتبہ وہ جا رہے تھے تو مجنو راستے میں ملا، یعنی قیس، اس وقت اس کو قیس کہا جاتا تھا، مجنو نام اس وقت اس کا نہیں پڑا تھا، تو قیس جا رہا تھا تو حسن رضی اللہ عنہ نے کہا اے قیس تیری کیا رائے ہے کہ میں نے جو یہ حکومت اور جو یہ عہدہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کو دیا ہے، کیا میں نے صحیح کہا، میں نے صحیح کیا، مجھے تو اس سے بہت خوشی ہو رہی ہے، تیرا کیا گمان ہے؟ تو مجنو تھوڑا سوچا اور سوچنے کے بعد اس نے کہا کہ میں تو کہتا ہوں کہ حکومت لیلا ہی کو دینی چاہیے تھی کیونکہ حکومت اسی کو سجتی ہے۔ تو حضرت حسن رضی اللہ عنہ نے کہا انت مجنون، تو مجنون ہے، پورا دیوانہ اور پاگل ہے۔ تو اسی وقت سے اس کا نام مجنو پڑ گیا تھا، پہلے تو اس کو قیس کہا جاتا تھا لیکن حسن رضی اللہ عنہ کی وجہ سے اس کا نام مجنو پڑ گیا۔ ایک مرتبہ وقت کے بادشاہ اور حاکم نے جب لیلا کا تذکرہ سنا تو وہ حیران رہ گیا، پریشان رہ گیا، وہ سوچنے لگا کہ لیلا کیسی لیلا ہوں گی کہ مجنو اتنا دیوانہ اور اتنا پاگل ہو رہا ہے اس کی محبت میں، ایک مرتبہ دیکھوں تو صحیح وہ کتنی حسین اور خوبصورت ہے تاکہ مجھے بھی پتا چلے۔ تو اس نے اپنے وزیر سے کہا کہ لیلا کو لے کر آؤ، وہ لیلا کو لے کر آئے، دیکھا تو وہ حیران اور پریشان رہ گیا۔ اس نے کہا لیلا کو تو اور حسیناؤں سے تو زیادہ خوبصورت نہیں ہے، پھر یہ مجنو تیرے پہ کیوں مرتا ہے؟ تو اس نے کیا خوبصورت الفاظ کہے، اس نے کہا اے بادشاہ تو چپ رہے، تیرے پاس مجنو کی آنکھیں نہیں ہے، اگر تیرے پاس مجنو کی آنکھیں ہوتی تو دنیا میں مجھ سے زیادہ حسین اور خوبصورت تجھے کوئی نظر نہیں آتا، بس فرق اتنا ہے کہ تیرے پاس مجنو کی آنکھیں نہیں ہے۔ تو دوستو یہ ایسی محبت اور ایسی عجیب داستان تھی اس کی۔ فرمایا کہ آخری دور کے اندر جب یہ حرم شریف سے لوٹنے کے بعد لوگوں نے اس کو بتایا کہ لیلا کی جو ہے نا شادی اس کے باپ نے کسی اور سے کر دی ہے، تو اتنا سننا تھا کہ مجنو بہت حیران ہوا، پریشان ہوا، خون کے آنسو رونے لگا، یہاں تک کہ وہ لیلا کی قبر پہ آ کے وہی اس نے جان دے دیا اور وہی مر گیا۔ اس کے انتقال کے بعد کسی اللہ والے نے اس کو خواب میں دیکھا، خواب میں دیکھنے کے بعد پوچھا اے مجنو تیرے ساتھ اللہ نے کیا معاملہ کیا؟ تو مجنو کہنے لگا اللہ نے مجھے معاف کر دیا، اور اس کی وجہ پوچھی تو کہا اس وجہ سے معاف کیا کہ اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن مجھے
اپنے سے محبت کرنے والوں کے حق میں ایک مثال کے طور پہ کھڑا کریں گا اور دنیا والوں سے، سارے انسانوں سے کہیں گا کہ دیکھو اے مجنو، ایک مخلوق سے اس نے اتنی محبت کی، میں تو تمہارا خالق اور مالک تھا، تمہیں مجھ سے کتنی محبت کرنی چاہیے تھی اور تمہیں میری محبت کے اندر کتنا دیوانہ ہونا چاہیے تھا۔ دوستو، اللہ کرے ہمارے دلوں کے اندر اللہ کی ایسی محبت پیدا ہو جائے اور ایسا عشق پیدا ہو جائے کہ ہمارا دل اللہ کی محبت سے بھر جائے اور اللہ کی کوئی بھی حکم کو ہم نہ توڑنے والے بنے، کیونکہ مجنو اتنا دیوانہ تھا کہ اس نے لیلا سے ایسی محبت کر ڈالی، حالانکہ لیلا ایک مجنو ہے، مطلب لیلا جو ایک مخلوق ہے اس سے اتنی محبت کی۔ ہم تو اللہ کے بندے، ہمیں اللہ سے کتنی محبت کرنی چاہیے تھی۔ تو دوستو، یہ تھی لیلا مجنو کی پوری زندگی کی ہسٹوری اور کہانی۔ یہ جو میں نے آپ کو ساری باتیں بتائی، یہ سب معتبر باتیں ہیں، ایسا نہیں ہے کہ کوئی کہاں سے پڑھی اور بول دیا آپ کو، نہیں، یہ معتبر باتیں، یہ واقعتاً ان کا یہ داستان ہے ان کی۔ آپ اگر معتبر کتابوں کے اندر آپ کو یہی باتیں سب ملیں گی۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔